السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عزیزہ نعم حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم سے پہلی امتوں میں جب کوئی خطا کرتا تو روکنے والا اس کو دمکاتا اور کہتا کہ اللہ سے ڈر پھر اگلے ہی دن اس کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا کھاتا پیتا گویا کل اس کو گناہ کرتے ہوئے دیکھا ہی نہیں جب حق اللہ شاہ نے ان کا یہ برتاؤ دیکھا تو بعض کے قلوب کو بعض کے ساتھ غلط ملت کر دیا اور ان کے نبی دعود علیہ السلام اور عیسیٰ بن مریم علیہ السلام کی زبان ان پر لانت کی اور یہ اس لیے کہ انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی اور حد سے تجاوز کیا قسم ہے اس شہزاد پاک کی جس کے قبضہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے تم ضرور اچھی باتوں کا حکم کرو اور بری باتوں سے منع کرو اور چاہیے کہ بے وقوف نادان کا ہاتھ پکڑو اس کو حق بات پر مجبور کرو ورنہ حق تعالی شانو تمہارے قلوب کو بھی غلط ملت کر دیں گے اور پھر تم پر بھی لانتوں کی جیسا کہ پہلی امتوں پر ہوئی ہے حضرت جریر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کسی جماعت اور قوم میں سے کوئی شخص گناہ کو کرتا ہے اور وہ قوم باوجود قدرت کس کو نہیں روکتی تو ان پر مرنے سے پہلے یقہ لشانو اپنا عذاب بھیج دیتے ہیں یعنی دنیا ہی میں ان کو ترہ ترہ کے مسائل میں مبتلا کر دیا جاتا ہے حضرت انس رضی اللہ سے روایت ہے کہ آقا کریم السلام نے ارشاد فرمایا کہ ہمیشہ لا الہ الا اللہ اپنے پڑھنے والوں کو نفع دیتا ہے اور اس سے عذاب و بلا دور کرتا ہے جب تک کہ اس کے حقوق سے بے پرواہی نہ برتی جائے صحابہ رضوان اللہ اجمہین نے حرص کیا کہ اس کے عقوب کی بے پرواہی کیا ہے آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ حق کی کھلے طور پر کی جائے پھر نہ ان کا انکار کیا جائے اور نہ ان کے بند کرنے کی کوشش کی جائے حضرت عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کہ آقا کریم علیہ السلام میرے پاس تشریف لائے تو میں نے چہرہ انور پر ایک خاص اثر دیکھ کر محسوس کیا کہ کوئی اہم بات پیش آئی ہے حضور اکدس صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی سے کوئی بات نہیں کی اور وزو فرما کر مسجد میں تشریف لے گئے میں مسجد کی دیوار سے لگ گئی تاکہ کوئی ارشاد ہو اس کو سنو حضور اکدس صلی اللہ علیہ وسلم نمبر پر جلوہ افروز ہوئے اور اللہ جل شانو کی حمد و صلاح کے بعد فرمایا لوگوں اللہ جل شانو کا حکم ہے کہ بھلی باتوں کا حکم کرو اور بری باتوں سے ملع کرو میں بادہ وہ وقت آ جائے کہ تم دعا مانگو اور میں اس کو قبول نہ کروں اور تم مجھ سے سوال کرو اور میں اس کو پورا نہ کروں اور تم مجھ سے مدد چاہو اور میں تمہاری مدد نہ کروں حضور اکتا صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف یہ ارشاد یہ کلمات ارشاد فرمائے اور منبر سے اتر گئے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جب میری امت دنیا کو قابل وقت و عظمت سمجھنے لگے گی تو اسلام کی وقت و حیبت ان کے قلوب سے نکل جائے گی اور جب امر بالمعروف اور نئی المنکر کو چھوڑ دے گی تو وحی کی برکات سے محروم ہو جائے گی اور جب آپس میں دوسرے کو گالی گلوچ کرنا اختیار کرے گی تو اللہ جل شانو کی نگاہ سے گر جائے گی عزیزوں امر بالمعروف و اور نئی عن المنکر کو چھوڑنا اللہ وحد اللہ شریک کی لانت اور غضب کا باعث ہے اور جب امت محمدیہ اس کام کو چھوڑ دے گی تو سخت مصائب و آلام اور ذلت و قاری میں مبتلا کر دی جائے گی اور ہر قسم کی غیبی نصرت و مدد سے محروم ہو جائے گی اور یہ سب کچھ اس لیے ہوگا کہ اس نے اپنے فرض منصبی کو نہیں پہچانا جس کام کی انجام دہی کی ذمہ دار تھی اس سے غافل رہی یہی وجہ ہے کہ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے امر بالمعروف و نیان المنکر کو ایمان کا خاصہ اور جزو لازم قرار دیا ہے اور اس کے چھوڑنے کو ایمان کے زوف کی علامت بتلایا حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے آقا کریم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم میں سے جو جب کوئی شخص برائی کو دیکھے تو اس کو چاہیے کہ اپنے ہاتھوں سے کام لے اور اس کو دور کرے اور اگر اس کی طاقت نہ پائے تو زبان سے روکے اور اگر اس کی بھی طاقت نہ پائے تو دل سے اور یہ آخری صورت ایمان کی بڑی کمزوری کا درجہ ہے عزیزان من ان بالمعروف و نئی دین کا ایسا زبردست رکن ہے جس سے دین کی تمام چیزیں وابستہ ہے اس کو انجام دینے کے لیے حق اللہ شانو نے تمام انبیاء علیہ السلام کو مبعوث فرمایا اگر خدا نہ خواستہ اس کو چھوڑ دیا جائے اور اس کے علم و عمل کو ترک کر دیا جائے تو الحب اللہ نبو کا بیکار ہونا لازم پائے گا حزیزو اپنے منصب کو پہچانو مجھ سمیت اس دنیا کے پیچھے پڑ گئے اور جس کام کے لیے اللہ نے ہمیں اپنے محبوب ترین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا تھا اس کام کو ہم نے چھوڑ دیا اور نتیجہ کیا نکلا عزیز پوری دنیا میں مسلمان اس وقت دو ارب سے زیادہ مسلمان ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں کیا کیا مسائب اس وقت امت برداشت نہیں کر رہی اور یہ سب کچھ اسی کا نتیجہ ہے اللہ شانو کے حکموں کو چھوڑنے کا نتیجہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقوں کو چھوڑنے کا نتیجہ ہے عمر بالمعروف و نیان المنکر کو چھوڑنے کا نتیجہ ہے عزیز عزیزا ایک حدیث مبارکہ میں ہے بے شک تم سب کے سب نگبان ہو تم سب اپنی رعایا کے بارے میں سوال کیے جائے جاؤ گے بس بادشاہ لوگوں پر نگہبان ہے وہ اپنی رائعہ کے بارے میں سوال کیا گا اور مرد اپنے گھر والوں پر نگہبان ہے اس سے ان کے بارے میں سوال کیا جائے گا اور عورت اپنے خاون کے گھر اور اولاد پر نگہبان ہے وہ ان کے بارے میں سوال کی جائے گی اور غلام اپنے مالک کے مال پر نگہبان ہے اس سے اس کے بارے میں سوال کیا جائے گا پس تم سب نگبان ہو اور تم سب سے اپنی رعایا کے بارے میں سوال کیا جائے گا عزیزان من سورت معدہ میں اللہ جانو کا ارشاد ہے اے ایمان والو اپنی فکر کرو جب تم اسراہ پر چڑھ رہے ہو تو جو شخص گمراہ ہے اس سے تمہارا کوئی نقصان نہیں عزیزا من اللہ جانو سے دعا ہے کہ وہ ہمیں دین کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی اور اس کی تعلیمات کو عام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور امر بالمعروف و بالمعروفن المنکر کے طریقہ کو اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے اللہ جلشانو سے دعا ہے کہ پوری امت کو اس نیج پر کڑا فرمائی جس نیج پر آقا کریم علیہ صلاۃ السلام اسے چھوڑ کر گئے تھے وہ ماں علیہ اللہ المبی